السلام علیکم، مزاج بخیر، میری گزارش ہے سبھی لوگ بیٹھ جائیں بھائی، یوٹیوب چینل کو تشریف رکھو، بیٹھ جاؤ بھائی، بیٹھ جاؤ، دیکھیں سب لوگ آگے آ جائیں، جتنے بھی لوگ پیچھے بچانا تیرا کام ہے، ہاتھ اٹھاتا ہوں اب دعا کے لیے، لاج میں بچانا Oh, oh, oh.
تشریف لا رہے ہیں شرد بچے موڑا صاحب تشریف لا رہے ہیں ان کا استقبال ہے پہلے بھی سے پوری کمیٹی سبھی ان کا استقبال کر رہی ہے